आका करीब फरमाते उमर कैसे आना हुआ, उमर कैसे आना हुआ। उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते या रसूल अल्लाह मैं आप पर ईमान लाने आया हूँ, मैं आप पर ईमान लाने आया हूँ। इसलिए तो शायर कहता है कि तैयबा से मंगाई जाती है सीनों में छुपाई जाती है, तैयबा से मंगाई जाती है सीनों में छुपाई जाती है। तौहीद की मैं प्यालू से नहीं नजरों से पिलाई जाती है। अरे जिस तरफ चश्मे मोहम्मद के इशारे हो गए, जिस तरफ चश्मे मोहम्मद के इशारे हो गए, जितने जर्रे आए सामने वो सितारे हो गए, जितने जर्रे सामने आए वो सितारे हो गए। इसलिए शायर फरमाता है कि रूबे नबी पे जिसे घड़ी उनकी नजर पड़े, कि रूबे नबी पे जिसे घड़ी उनकी नजर पड़ी, आए थे कत्ल करने मुसलमान हो गए, आए थे कत्ल करने मुसलमान हो गए। दरबार मुस्तफा के जो दरबान हो गए वो नाते सरवर कौनैन गुनगुना रहे थे। लिहाजा जो मेरी आवाज सुन रहे हैं, इधर उधर खड़े हैं, वो जल्द से जल्द महफिल में तशरीफ लाए। बिना तमसीर व ताखीर हजरत अल्लामा मौलाना सैयद जाकिर अली बाबा खलीफाए शहंशाह कलम व खलीफाए शेखुल इस्लाम हजरत अल्लामा सैयद जाकिर अली बाबा को मैं माइक दो, उससे पहले उनका इस्तकबाल नाराए तकबीर और नाराए रिसालत से किया जाए। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, या रसूलुल्लाह, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। जाकिर अली बाबा का दामन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बारगाह रिसालत अली रिसालत में एक मरतबा बाबा से बुलंद दुरूद पाक का नशराना पेश कर और पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व सल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आज की महफिल में जलवागर फर्जंद रूहानी औलाद गौसे समदानी शाह सैयद मौलाना इम्तियाज़ अली बाबू और आपकी मस्जिद के इमाम साहब, मजमे में पधारे हुए मेरे अजीज़ों नौजवान साथियों, कोई तकरीब की तरफ से मैं नहीं आया हूँ। मैं बिल्कुल किसी की पसंद 5-10 मिनट आपके जहन को और आपके हौसलों को बुलंद करने आया हूँ। सबसे पहले मेरी बात यह रहेगी कि आज मैंने 4 बजे हुज़ूर शेखुल सयूख शेखुल मशाइख मुफ्ती आज़म गुजरात शहंशाह कलम सरकार सैयद फखरुद्दीन बाबा दरियाई को फ़ोन किया। हमारे इम्तियाज़ बाबा के साथ बात हुई थी क्योंकि ज़्यादातर लोग इतवार का प्रोग्राम रखते हैं और इतवार के प्रोग्राम तो बहुत होते हैं। अगर आप अपने प्रोग्राम को सक्सेस करना चाहते हो तो इतवार का न रखें, बल्कि रात का रखें, किसी दिन भी रखें। किसी न किसी का कुछ न कुछ प्रोग्राम होता है, सतवासे का, मंगनी का, मौत का, ज़ियारत का, चैम्बुल का, शादी का। तो मैंने जब हज़रत फखरुद्दीन बाबा साहब को फ़ोन किया तो हज़रत ने बताया कि 1 तारीख को कारंटा शरीफ में मेरे रिश्तेदारों में शादी का प्रोग्राम हुआ। लिहाजा 2 दिन पहले, यानी 1 तारीख के 2 दिन पहले और 1 तारीख के 2 दिन बाद मेरा कारंटा से निकलना मुश्किल है। मैंने कहा हज़रत आती इतवार तक, बोले वो 21 दिन करीब आ जाएंगे। मैंने कहा ये भी सच है, और इसके बाद हम अगर प्रोग्राम करते हैं तो हम फिर बारिश के करीब आ जाएंगे, तो फिर हमारे किबला है, काबा है। मैंने कहा कि हज़रत आप बोलो। बोले काम करो, जुमेरात को रखो। तो 29 तारीख जुमेरात को असर की नमाज के बाद कुछ गुफ्तगू होगी, तकरीर होगी। वहाँ तक गांव के परगांव के मेहमान आएंगे। असर की तकरीर और कुछ गुफ्तगू के बाद अजान होगी, मगरिब की नमाज होगी, और मगरिब की नमाज के बाद सरकार की बिला हज़रत फखरुद्दीन बाबा साहिब अपने हाथों से अल्लाह के घर की बुनियाद रखेंगे। सामान्य किराम,
آج بچہ جو پیدا ہوا ہے نا آج وہ بچہ اگر 100 سال تک زندہ رہا تو یہ مسجد 100 سال تک نہیں بنائی جائے گی. سبحان آج جو اللہ. بن جائے گی 100 سال. RCC ایک مضبوط کام ہوتا ہے, اس کی گارنٹی 100 سال کی ہوتی ہے. اب بھول جاؤ کہ ہم دوسری مسجد بنائیں گے, کیونکہ ہم جتنے بھی ہیں وہ سب دنیا میں نہیں رہے گے, وہاں تک یہ مسجد چلے گی. تو سامعین کرام, ہم کو ہوش رکھنا ہے, ہوش جذبہ رکھنا پڑے گا, کیونکہ یہ نارمل کام نہیں ہے. بستی کے مطابق تو بہت بڑا کام ہے, مگر ہمارا تو ایمان وشواس عقیدہ ہے کہ کام کتنا بھی بڑا ہو مگر کام تو آخر اللہ کا ہے, اس کی ذات و سب کا اسباب ہے, وہ کسی نہ کسی کو یہاں بھیج دے گی. مگر ہم کو کیا کرنا ہے؟ جمعرات کے دن اگر آپ نوکری جاتے ہیں اور آپ کا جو بھی پگار آتا ہے 200 500 1000 ایک روز کا, کسی کو نہیں بولنے کا, دل میں نیت کر لینے کی کہ یا اللہ آج اگر میں نوکری جاؤں تو میرا 200 500 روپئے روز ملے گا, مگر 29 تاریخ جمعرات کے دن میرے گاؤں میں تیرے گھر کی بنیاد رکھی جائے گی اور میں اس دن رضا رکھوں گا, اور رضا کا جو پیسہ مجھے نہیں ملے گا اے اللہ تو اس کا بہتر فیصلہ فرما. تو رب کی رحمت جواب دے گی کہ تو نوکری نہ گیا اور تیرا جو پگار کٹا وہ تمام کٹا ہوا پگار میں صدقے میں شمار فرما لوں گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یعنی ہر دن ہمارے لیے جنوری سے لے کر دسمبر تک, محرم سے لے کر ذوالحج تک, رविवार سے لے کر رविवार تک, سب دن ہم نے اپنے پیٹ کے لیے رکھے, کمانا, کچھ لانا, کچھ دھندا نوکری, یہ ہمارے اپنے لیے, اپنے پیٹ کے لیے, اپنے سماج, اپنے سنسار, اپنے بیوی بچوں کے لیے. سامعین کرام, ایک زوردار موقع آیا ہے, ایک زوردار ایسا موقع آیا ہے کہ جمعرات کا دن نہ میرے پیٹ کے لیے ہے, نہ میرے بیٹے کے لیے ہے, نہ میرے سماج کے لیے ہے. 29 تاریخ اور جمعرات کا دن میرے اللہ کے لیے ہے. سبحان اللہ. اور یہ آپ کا امتحان ہے, آپ کی پریکشا ہے, کیونکہ سمے کم ہے. سوموار تو ختم ہو گیا, منگل اور بدھ 2 دن باقی رہتے ہیں. کیونکہ یہ مسجد کا جو پروگرام ہے نا, موبائل کے اندر جب چلے گا نا تو دیکھتے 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 پوری دنیا کے کونے کونے تک پہنچ جائے گا, اور مختصر سمے میں ہم اپنا پروگرام اتنا سکسیسفل کر کے دکھائے کہ گجرات کے مسلمانوں کو لسندرا میں صلاح لینے کے لیے آنا پڑے کہ اگر کوئی شارٹ ٹائم میں کچھ کام کرنا چاہتے ہیں اور سکسیس کرنا چاہتے ہیں تو پھر کسی کا مشورہ نہ لے, لسندرا چلے جائے. اس لیے سوموار کو تاریخ طے ہوتی ہے اور جمعرات کو سنگ بنیاد اچھی طرح ہو جاتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو سامعین کرام, ہمیں, اور یہ بابا تو اب نکلتے بھی نہیں ہے, 81-82 برس کی عمر ہو گئی, پوری زندگی انہوں نے دین کی تبلیغ کی, 40 سال تک تو دارالعلوم میں بچوں کو پڑھایا, اور آپ اپنے وقت کے شہنشاہ قلم بنے. آپریشن بھی ہوئے, یہ ہے وہ ہے, مگر حضرت نے مجھے بولا کہ جمعرات کے دن رکھو, اور عصر کی نماز کے بعد اس لیے رکھا ہے کیونکہ شدت کی گرمی بھی ہے نا, اور پھر رات کا پروگرام ہے, تو انشاءاللہ جس کو بھی آپ دعوت دیں گے وہ ضرور آئیں گے. اب ہم کو ایک کام کرنا ہے, اللہ کا گھر ہے, پیسوں کی چنتا نہ کریں, اور 1-2 برس اگر لیٹ بھی مسجد بنتی ہے تو چنتا نہ کریں, کیونکہ ہمارے گاؤں میں بھی 15 برس کے بعد مسجد بنی. مگر آپ ایک کام کریں کہ یہاں جتنے بیٹھے ہیں, گاؤں میں جتنے لوگ ہیں, سب اپنے رشتے داروں کو دعوت دے دیں, اور کہوا نہیں کہ ہمارا گاؤں ની અંદર આ મસ્જિદની બુનિયાદ મૂકવામાં આવે છે. એ 100 વર્ષ પછી મિલવામાં આવે તો આવે. અમારો આ એક મોટું અવસર છે, તમે જરૂરથી આવજો. તમારા ગામના જેટલા બી રિશ્તેદારો છે અને જે નવજવાન કમિટી છે એ કમિટી બી ભરપૂર મહેનત કરે અને છોકરા બિલકુલ એટેન્શન થઈ જાય. ઘણા લોકોથી આપણાથી કામ ના કરે, પણ જે યંગ છોકરા છે એ એટલો જોશ જજ્બો રાખે, કારણ કે કોઈ શાયરે એક દિવસ એવું કીધું હતું કે હિંમત મરદા તો મદદ ખુદા. સુભાન અલ્લાહ. તમે હિંમત રાખો, એના પર ભરોસો રાખો, અલ્લાહ એવી ક્યાંથી મદદ કરી દેશે કે દેખતા દેખતા તમારી મસ્જિદ પાઈ તકમીલ સુધી પહોંચી જશે. હવે પ્રોગ્રામ આપણે એવો બનાવવાનો છે, ઇન્શાઅલ્લાહ હું તમારી સાથે કાંટાથી કાંટો મિલાઈને રહીશ. અમને બેઠી જગ્યાએ તો વાત કરી છે, જો મારી વાત પૂરી થઈ જાય તો આપણને અલ્હમ્દુલિલ્લાહ બહુ લાખો રૂપિયા મળશે. એ ભાઈ તમને આવી જશે, મારે ખાલી ફોન જ કરવાનો, રૂબરૂ તમારે વાત કરી લેવાની. 2 જણને પકડવાના છે, મારે વાત બી થઈ જાય અલ્લાહ ચાહે તો. કારણ કે અત્યારે તો બધી જગ્યા પર મુસલમાનો કામ કરી રહ્યા છે, મદ્રસો બની રહ્યો છે, સ્કૂલો બની રહી છે, મસ્જિદો બની રહી છે, એટલે કદાચ કંઈ પૈસા બીજે બી આપી દીધા હોય, પણ અલ્લાહ વસ્તીમાં બહુ બરકત આપી છે. અને આપણી મસ્જિદ બહુ નાની હતી, બનાવવા જેવી જ હતી. અને ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે બીજો એક એવો બી પ્રોગ્રામ બનાવીશું કે આ પ્રોગ્રામ મેં બનાવેલો છે આખા ગુજરાતની અંદર, કોઈ નહીં બનાવ્યો.
આ તાબાને પિત્તળના વાસણો જે ખરા ને એને મસ્જિદને અલાવનાર સૌથી પહેલી જાત મારી છે. બેસો. એમાં એવું છે કે આપણે તાબા અને પિત્તળના વાસણ, તમે કોઈ આલિમને પૂછજો, જે વાસણ તમે ના વાપરતા હોય ને અને એ પાટિયા પર રહે ને તો એની ઝકાત આલવી વાજિબ છે. તમારી જરૂરતથી જે બી વધારે સાધન છે, તમે કોઈ ઘર રાખીને તારો મારીને રાખ્યું ને તો તમારે પર ઝકાત છે કે ભાઈ તેરે પાસે જરૂરત નથી ને ક્યું રાખે. એવી રીતે આ જે વાસણો છે તાબા પિત્તળના, જે ખૂણાની અંદર કાટ ખવાઈ રહ્યા છે, અને અમારા ઘરની વાર્તો લેડીઝને વર્ષની અંદર એકવાર લીંબુથી ને આંબલીથી ધોવી પડે છે, તો મેં એવું પ્લાન બનાવ્યું હતું કે જે બી તાબા પિત્તળના વાસણો છે કે એ દીકરીને, જે કદાચ આજે તો માં ને એ દાદી બી બની ગઈ છે, અને કદાચ એ તાંબા પિત્તળ એમના બાપ દાદા એલા કદાચ હોય બી નહીં, આ 50-60 વર્ષ પહેલા બધા વાસણ जाने रहमत पे लाखों सलाम, समीए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम. हम यहाँ से पुकार रहे वो सुने मुस्तफा की समाअत पे लाखों सलाम. मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, समीए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وصحابك وأزواجك وذرياتك وعلى آلك وصحابك وأزواجك وذرياتك وأهل بيتك يا رسول الله. خدا بندہ کریمہ کا سازا بندہ نواز، میرے مولا تیرے گھر کی محبت میں، تیری محبت میں، تیرے نبی کی محبت میں یہ لسندرا کے مسلمان جمع ہوئے. میرے مولا ان کا آنا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. میرے مولا آج کی مختصر تقریر میں جو بھی نصیحت کی باتیں ہوئی، باتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما. آمین. اے اللہ، لسندرا کی چھوٹی بستی ہے، کوئی اتنی مالدار بستی نہیں ہے. اے اللہ، تو تیرے پیارے نبی کے صدقے خاص ان پر فضل فرما. آمین. اے اللہ، تیرے گھر کو آسانی کے ساتھ تکمیل تک پہنچا. آمین. یا اللہ، اس میں دینے کی، دلانے کی تو ہمت اور توفیق نصیب فرما. آمین. غوث خواجہ و مخدوم و مرتضیٰ کے صدقے میں جن جن حضرات نے جو بھی دیا ہے یا جو دیں گے، اے اللہ سب کی سخاوت کو قبول فرما. آمین. ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا الہ. سامعین کرام، کل کارڈ آ جائیں گے تو آپ اپنے اپنے رشتہ داروں کو، دوست برادروں تک پہنچا دیں، اور کچھ کارڈ کو موبائل میں اتنا فالو کریں کہ گاؤں گاؤں تک تمہاری مسجد میں، گاؤں کی مسجد بن رہی ہے ایسا پوری دنیا میں چرچا ہو جائے. کل کارڈ آئیں گے، اپنے رشتہ داروں کو، دوستوں تک پہنچائیں، اور موبائل میں بھی خوب اس کا پرچار کریں، وائرل کریں. ایک کالو